السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محمد کامران ٹریفک وارڈن. میرا آپ کو نال سے یہ پیغام ہے کہ جب بھی چوک ہو چرواہ ہو یا کٹ وغیرہ سے گزرے تو اپنی سپیڈ کو سلو رکھے تاکہ کسی بھی آفت سے یا اچانک حادثے سے آپ بچ سکے, اور ہیلمٹ کا استعمال کرے تاکہ اچانک گرنے کی صورت میں آپ کی زندگی سیکیور ہو سکے. شکریہ.